इंजीनियर अली मिर्जा के साथ हमारी कोई ज़ाती दुश्मनी नहीं, ना कोई हम उसके साथ इनाद और बुग़्ज़ रखते हैं। हम तो दुआ करते हैं कि अल्लाह इसको हिदायत अता फरमाए। हमारा मसला ये है कि इंजीनियर ये हदीसें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पढ़कर नतीजे गलत निकालता है। हदीस के अंदर कुछ बात होती है, ये अवाम के सामने उस हदीस के मफहूम को गलत रंग देकर अवाम के सामने कुछ पेश करता है, और अवाम जैसे कि ये खुद इंजीनियर कहता है कि ये अवाम कल अनाम, ये इंजीनियर के हवालों को देखकर ये जो हदीसें बयान की जा रही हैं, हदीसों के नंबर दिए जा रहे हैं, हदीसें सही मुस्लिम सही बुखारी के हवाले दिए जा रहे हैं, वो हवालों को देखकर खुश हो जाते हैं कि वो बहुत बड़ा दीन का काम हो रहा है। हालांकि दीन के अंदर बहुत बड़ा बिगाड़ पैदा किया जा रहा है। मिसाल के तौर पर मैं आपको मिसाल देता हूँ। आप इंजीनियर साहब की एक वीडियो देखें। जैसे हजरत उमर ने हजरत उस्मान के बारे में कह दिया ना, वो खुदा उस्मान पर रहम करे कि वो करीबी रिश्तेदारों को नवाजेगा। अबू दाऊद 4656। किज़्ब बयानी की है इस इंजीनियर ने और झूठ बोला है, बहुतान बांधा है हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला के ऊपर, और हदीस के अंदर ये अल्फाज भी नहीं। आप उठाकर देखें इसी अबू दाऊद की किताब को और इसी हदीस को आप देखें तो ये अल्फाज भी आपको नहीं मिलेंगे जो इंजीनियर मौसूफ बोल रहा है, और मफहूम भी इसके उल्ट होगा। इंजीनियर क्या कहता है कि हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने कहा कि अल्लाह रहमत नाज़िल फरमाए, रहम फरमाए हजरत उस्मान के ऊपर कि ये अपने अक़रबा को नवाजेगा। ये दुआ करते थे हजरत उमर। कैसा झूठा आदमी ये। हदीस को देखे, हदीस के अंदर ये अल्फाज नहीं। वाक़या कुछ इस तरीके से कि हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने अपने एक मुअज़्ज़िन को जिसका नाम अक़रा था उसको भेजा कि जा किसी ईसाई आलिम को लेकर आ। तो हजरत अक़रा ने ईसाई आलिम को लेकर आए। तो जब वो ईसाई आलिम सामने आया तो हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने उससे पूछा कि पहली किताबों के अंदर क्या मेरा तज़किरा मिलता है, अपने बारे में पूछा। तो उस ईसाई आलिम ने हजरत उमर का तज़किरा सुनाया कि आप तो एक पहली किताबों के अंदर ये लिखा हुआ है कि आप तो इस इस्लाम के लिए किला हैं, यानी इस्लाम की हिफाजत करने वाले हैं। तो फिर हजरत उमर ने दूसरा सवाल किया कि ये बताओ कि मेरे बाद जो खलीफा बनेगा उसके बारे में किताब के अंदर क्या लिखा हुआ है, पहली किताबों के अंदर। तो उस ईसाई आलिम ने यह कहा कि पहली किताबों के अंदर लिखा हुआ है कि आपके बाद जो खलीफा बनेगा वो बड़ा नेक होगा, सालेह होगा, बस सिर्फ ये होगा कि वो अपने अक़रबा को नवाजेगा। ये ईसाई के लफ्ज थे, उमर के लफ्ज नहीं थे। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने ये नहीं फरमाया। फिर जब ये ईसाई ने कहा तो हजरत उमर ने कहा, हजरत उमर के अल्फाज ये है कि अल्लाह रहमत नाजिल फरमाए, अल्लाह रहम करे हजरत उस्मान के ऊपर। सिर्फ ये अल्फाज कहें, ये नहीं लफ्ज मिलेंगे आपको कि हजरत उमर ने कहा अल्लाह रहम नाजिल फरमाए उस्मान के ऊपर कि वो अपने अक़रबा को नवाजता है, नवाजेगा। ये अल्फाज भी हजरत उमर के नहीं थे। मफहूम क्या है और ये क्या बयान कर रहा है? उस ईसाई के कहने के ऊपर हजरत उमर ने दुआ की कि अल्लाह हजरत उस्मान के ऊपर रहम नाजिल फरमाए। अब इसने क्या रंग देकर अवाम के सामने पेश किया, यानी आगे पीछे सारी हदीसें खत्म कर दी और ये कहा कि हजरत उमर हजरत उस्मान के लिए यूं दुआएं करते थे। और क्या टोन क्या बनाई, एक खलिश और एक नुक्ता ज़हनों के अंदर छोड़ दिया कि हजरत उस्मान के बारे में पहले भी पता था, पहले सहाबा को भी पता था कि ऐसे ऐसे करेगा, हजरत उस्मान ने ऐसे किया भी। ये बुढ़ान बांधा। और एक और मिसाल मैं आपको दूं कि इसने एक स्टोरी बनाई, खुद साख्ता स्टोरी बनाई हजरत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ऊपर बहतान बांधने के लिए। क्या कि हजरत उमर को शहीद किसने किया? हजरत गुलाम ने, एक जो गुलाम अबू लुलु फिरोज था, वो गुलाम किसका था? मुगीरा का। मुगीरा किसका साथी था, यानी किसका शिदाई था, किसका जो साथ रहता था? वो हजरत मुआविया के। तो कड़ियां मिलाई। अब ये स्टोरी बनाई इसने, तो यूं स्टोरी बनाकर फिर ये कहता है, बताओ सही बुखारी के अंदर के सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अलैहि सलाम का कातिल कौन था? क्यों जी शाह जी, कौन था? अबू लुलु फिरोज। वो किसका गुलाम था? मुगीरा बिन शुबा। हाँ, मुगीरा इब्न शुबा किसके दस्ते राज थे? मुआविया बिन अबी सुफियान के रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन। और बुखारी में शाह जी मौजूद है कि सैयदना उमर फारूक को जब इसने जख्म लगाया तो आपने कहा कि इस कुत्ते ने मुझे जख्मी कर दिया है, अबू लुलु फिरोज ने।
اس نے پہلے حضرت عمر کو دھمکی دی تھی. مغیرہ ابن شعبہ نے نا اس کی آگے شکایت کی تو حضرت عمر نے اس کو تھوڑا ڈانٹا تو اور پھر کہا کہ جی یہ چکی بناتا ہے. اس نے کہا میں عمر ایسی چکی بناؤں گا جس کی گردش جو ہے نا وہ مشرق و مغرب میں سنی جائے گی. تو حضرت عمر نے کہا اس نے مجھے جو ہے نا وہ دھمکی دی ہے. صحیح مسلم میں آتا ہے کہ حضرت عمر نے ایک خواب بھی دیکھا تھا کہ ایک مرغے نے مجھے ٹھونگ ماری ہے خواب میں, اس کی انہوں نے تعبیر کی کہ مجھے اس طریقے سے قتل کیا جائے گا. تو یہ ابو لولو فیروز نے قتل کیا, اور بخاری میں موجود ہے حضرت عمر نے کہا کہ مغیرہ میں نے تجھے منع کیا تھا کہ یہ پرشیا کے غلام یہاں پہ نہ لے کے آ. تو ہم پوچھتے ہیں یہ مغیرہ ابن شعبہ یہ غلام کیوں لے کے آیا جب حضرت عمر نے منع کیا تھا؟ حضرت عمر کی نافرمانی کیوں کی مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے؟ خلیفۃ المسلمین کی بات کیوں نہیں مانی علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین کے تحت؟ بخاری کے یہ الفاظ ہی نہیں ہیں. آپ اٹھا کر دیکھیں کتاب بخاری, اس کے اندر یہ آپ کو ملے گا نہیں. ایک ہی سانس کے اندر مرزا نے چار جھوٹ باندھے ہیں کہ حضرت مغیرہ کو حضرت عمر نے کہا تھا کہ میں نے تجھے روکا تھا اجمی غلام نہیں لانا, تو حضرت مغیرہ نے حضرت عمر کی بات نہیں مانی, خلیفۃ المسلمین کی بات نہیں مانی, اور علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین کے مصداق کا انکار کر دیا, اور امیر کی بات امیر کی اطاعت سے انکار کر دیا. چار اعتراض اتنے ایک ہی سانس کے اندر بول دیے. حالانکہ آپ اٹھا کر دیکھیں بخاری کے اندر یہ الفاظ بھی نہیں ہوں گے کہ حضرت عمر نے حضرت مغیرہ کو یہ کہا ہو کہ میں نے تجھے روکا تھا. یہ الفاظ ہیں ہی نہیں, بلکہ معنی کچھ اور ہے, مفہوم بھی کچھ اور ہے, الفاظ بھی کچھ اور ہے, نتیجہ بھی کچھ اور نکلتا ہے. اس انجینئر نے کہاں کی کڑیاں کہاں آ کر بٹھا دی. کیا اب اٹھا کر دیکھیں بخاری شریف, وہاں الفاظ یہ آتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جب وار کیا گیا, آپ زخمی ہوئے تو آپ نے حضرت عبداللہ بن عباس کو بلایا. سامنے حضرت عبداللہ بن عباس تھے. آپ نے اس کو کہا کہ کس نے مجھے یہ میرے اوپر زخم کس نے لگائے, یہ میرے اوپر قاتلانہ حملہ کس نے کیا؟ تو حضرت عبداللہ نے کہا تھا کہ آپ کے اوپر فلاں مجوسی ابو لولو نے کہا, مجوسی تھا. تو اس وقت حضرت عمر نے کہا عبداللہ بن عباس کو کہا کہ تم اور تمہارا باپ یعنی حضرت عبداللہ اور حضرت عباس تم کہتے تھے کہ اجمی غلاموں کو لایا جائے مدینہ کے اندر, کیونکہ وہ ہنر والے لوگ ہیں, وہ پیشہ ورانہ لوگ ہیں, وہ آئیں گے مدینہ کے اندر ترقی ہوگی, مدینہ کے اندر کام کی ترقی ہوگی. آپ کی احساس تھا تو میں تمہیں روکتا نہیں تھا. تو الفاظ یہ ہیں, یہاں تک الفاظ ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہے ہیں, کہہ کس کو رہے ہیں؟ عبداللہ بن عباس کو اور حضرت عباس کو. اور اس نے کیا حضرت ہیرا کو کہا. یہاں کڑی ایک, یعنی عوام کے ذہن کے اندر ایک خلش باندھی, جس طرح وہ کہتے ہیں نا زنجیر سے زنجیر, کڑی سے کڑی ملا کر کھینچ کے کہاں سے کہاں تک پہنچا دیا. اب اس کا پوری سٹوری بنانے کا طریقہ دیکھو. پہلے تو یہاں تبدیلی کی کہ بخاری کے اندر یہ الفاظ نہیں تھے, اور عوام کے ذہن کے اندر یعنی جاہل جو لوگ اس کے سامنے بیٹھے ان کے ذہن کے اندر پہلی کڑی یہ ٹکائی کہ دیکھو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت مغیرہ کو یہ کہا تھا, مغیرہ نے بات نہیں مانی. پھر کیا دبے لفظوں کے اندر کڑیاں ملائی. اب یہ دیکھو غلام کس کا تھا, سٹوری بنائی اس نے مغیرہ کا, اور مغیرہ کو حضرت عمر کہتے ہیں, پھر بھی حضرت مغیرہ نہیں بات مانتے. اور مغیرہ پیچھے کس کی باتیں مان رہے تھے؟ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کی. گویا کہ کہنا یہ چاہتا ہے کہ حضرت معاویہ نے یہ الفاظ نعوذ باللہ اسی کے ہیں, کہنا یہ اشارتاً یہی مفہوم عوام کے ذہن میں بٹھا رہا ہے. اور انجینئر صاحب یہی تو رافضیت ہے جو آپ لوگوں کے ذہن کے اندر بٹھا رہے ہیں. کون سا دین کا کام کر رہے ہیں؟ حوالے بخاری اور مسلم کے دے کر, صحیح ابو داؤد کے دے کر لوگوں کو غلط ٹریک پر لگا رہے ہیں, غلط راستے پر لگا رہے ہیں. ایسا نہ کریں. ہمارا انجینئر کے ساتھ عزیزان گرامی صرف یہی اختلاف ہے کہ یہ حدیثوں کے حوالے غلط دے کر اور پھر حدیثوں کے مفہوم کو غلط بیان کر کر نتیجہ بھی غلط نکال کر عوام کو غلط راستے کی طرف لگاتا ہے. اور اگر یہ دین کے کام کرنا چاہتا ہے تو صحیح طریقے سے حدیثیں بیان کرے. ہم کب روکتے ہیں اس کو؟ اور کب ہم نے کہا ہے کہ حدیثیں بیان نہ کرے؟ بیان کرے, لیکن جو بات حدیث کی ہے وہی بیان کرے. جو حدیث کے اندر نہیں ہے وہ غلط نتیجہ کیوں نکالنے کی کوشش کرتا ہے؟ نتیجہ کچھ ہوتا ہے, یہ کچھ نکالتا ہے, الفاظ کچھ ہوتے ہیں, یہ کچھ اور پڑھتا ہے, اور پھر یہ کہتا ہے کہ بڑا اس کے پائے کا کوئی عالم نہیں ہے. اگر عالم نہیں ہے یہ علم کی باتیں تو پھر اللہ ہی حافظ ہے دین کا.